बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबीब सईद हाशमी तिबिया कॉलेज सरगोदा से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज जो हमारा टॉपिक है वो है चंदन बूटी। चंदन बूटी जो कि ऑल ओवर द वर्ल्ड हाइपरटेंशन के लिए अपना एक मकाम रखती है। लोग इसको बहुत सारी मेडिसिन में, बहुत सारे अपने नुस्खाजात में इसको इस्तेमाल करते हैं। तो इसको आज हम डिटेल में देखते हैं कि ये है क्या, कहाँ कहाँ पे इसकी पैदाइश है, इसके अफ़ालो इस्तेमाल क्या है, इसकी मिक़दार ख़ुराक क्या है, इसकी पहचान क्या है। तो आइए इसको हम डिटेल में देखते हैं आज। चंदन बूटी इंग्लिश में इसको राउलफिलिया कहते हैं, अरबिक में इसको असरोल कहते हैं, संस्कृत में इसको सरपगंधा कहते हैं, उर्दू में इसको चंदन बूटी भी कहते हैं। उर्दू में इसको चंदन बूटी कहा जाता है। इसका मिजाज, आइए इसके मिजाज पे अब ज़रा बात करते हैं। तो ये नेमत है उन लोगों के लिए जो कि गर्म मिजाज है। इसका मिजाज जो है तिब की इस्तिलाह में सर्द खुश्क है और दर्जे सोम में थर्ड दर्जा में ये जो है इसके असरात हैं, ठंडे होने के असरात। सर्द है, ये सर्दी भी पैदा करती है और खुश्की भी पैदा करती है ये। और जो लोग जो कि हर वक्त हाथ पाँव जिनके गर्म रहते हैं उनके लिए एक नेमत है ये। और इसका जो मुसले है, अगर इसके कुछ आपको ज़्यादा वो फीलिंग आ रही हो इस तरह, तो फिल स्याह जो है इसका एंटीडोट के तौर पे काम करता है। अगर आपको ये ना मिल रही हो तो जदवार जो है इसका जो है वो बदल है। तो इसकी आइए हम देखते हैं इसकी पहचान क्या है और कौन सा हिस्सा इसका मुस्तामल है जो कि हम अपनी मेडिसिन में आम ज़िंदगी और मतलब रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम इसको इस्तेमाल करते हैं। जो तो ये एक रूट्स होती हैं, जड़ होती हैं, जिसके ऊपर झुर्रियाँ होती हैं। ये 2 से 3 इंच लंबी होती हैं और जब इसके पौधे को अगर हम बगौर मुशाहिदा करते हैं तो वो मको के जैसा पौधा होता है। जो मको जो है उसका जो फल होता है उसके जैसे मुशाबहत में उसके वो होते हैं ऊपर। पहले वो ग्रीन होते हैं, जब पक जाते हैं तो ब्लैकिश सूरत में हो जाते हैं। तो थोड़ा सा इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी देखते हैं। इस जो चंदन बूटी है इसके ऊपर किसने इसको दरियाफ्त किया या कैसे इसके ऊपर तहकीक की गई, तो इसका सेहरा जो है वो जाता है हकीम अजमल ख़ान साहब को। 1923 में उन्होंने डॉक्टर सलीमुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब जो थे उनको रिक्वेस्ट की, जो कि उस वक्त PhD कर रहे थे इंग्लैंड में, कि इसके ऊपर तहकीक की जाए। तो उन्होंने इसके ऊपर तहकीक की डॉक्टर सलीमुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब ने, और इसके 9 एक्सट्रैक्ट जो हैं वो उन्होंने दरियाफ्त किए। और उन्होंने एजादी तौर पर ये सारे जो इसके जो अल्कलाइंस से उनको मंसूब किया हकीम अजमल ख़ान को। और जितने भी इस वक्त जो हमारे पास रिसर्च जो आज तक पहुंची है असरोल के बारे में, चंदन बूटी के बारे में, और जो पूरे वर्ल्ड में जो यूज़ हो रही है ये, तो इसका जो सेहरा है वो डॉक्टर सलीमुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब को है और हकीम अजमल ख़ान साहब की विसातत से आपको ये सारी चीज़ें मिली हैं। तो आइए देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर ये इसकी पैदाइश होती है, कहाँ कहाँ पर ये बूटी जो है वो पाई जाती है। इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड और इसके अलावा वियतनाम में भी बकसरत ये मिलती है। हिमालय, मशरक़ी हिमालय में भी ये पाई जाती है। अब इसके हम की बेनिफिट्स की बात करते हैं, अफ़ालो इस्तेमाल। तो सबसे पहला जो इसका की बेनिफिट्स है उसमें सबसे पहला आता है मुसक्किन आसाब। ये आसाब को तस्कीन देती है, ये आपको एक सूदिंग इफ़ेक्ट देती है। सूदिंग इफ़ेक्ट की वजह से ये आपको ऐसा, जैसे कि आप मतलब आपको नींद नहीं आ रही, आपको और प्रॉब्लम्स हैं, तो आप अगर इसको लेते हैं, आगे चल के हम बात करते हैं इसको कि इसको लेना कैसे है, किस तरह इसको इस्तेमाल करना है। तो ये क्या चीज़ है, ये सबसे बड़ा जो इसका इफ़ेक्ट है वो है मुसक्किन आसाब। आसाब को ये सुकून देता है। दूसरा है ये नंबर 2 पे इसका जो की बेनिफिट है वो है मुसफ़ी खून। ये ब्लड प्योरीफाई के तौर पे भी काम करती है। तो आप इसको अगर कॉन्टिन्यूसली लेते हैं, ना सिर्फ आपको सुकून देती है बल्कि आपके खून जो है उसको भी साफ़ करती है। नंबर 3 इसका की बेनिफिट जो है वो है तिर्याके समूम।
یہ اینٹیڈوٹ کے طور پر بھی کام کرتی ہے. اس کو آپ ایکسٹرنل یوز پہ بھی اس کو لا سکتے ہیں. کیسے کہ اگر کسی کو کوئی بچھو کاٹ گیا ہے, کسی کو سانپ کاٹ گیا ہے, تو آپ اس کو تھوڑا سا لیپ کر سکتے ہیں. جہاں جہاں پر آپ کو پرابلمس ہیں وہاں پر آپ اس کو لگا سکتے ہیں. تو انٹرنلی بھی اس کو انٹیک کیا جاتا ہے تریاق سموم کے طور پر, اینٹیڈوٹ کے طور پر. نمبر 4 اس کا جو کی بینیفٹ ہے وہ ہے مقوی رحم. یہ رحم کو بہت زیادہ تقویت دیتی ہے, خصوصاً جو امراض نسواں ہیں اس کی میڈیسن میں, اس کے مرکبات میں اس کو بہت زیادہ یوز کیا جاتا ہے. تو مزید اس میں ہم بات کرتے ہیں اس کی اور ڈیٹیل میں اگر جائیں تو سب سے بڑا کی بینیفٹ اس کا یہ ہے کہ یہ ہائپر ٹینشن کے لیے ایک انمول بوٹی ہے. ہائپر ٹینشن میں یہ اس طرح کام کرتی ہے جیسے کہ آئی تھنک سو کہ ہمارے طب یونانی میں, ہومیوپیتھک میں جتنے بھی یہ آلٹرنیٹیو آیورویدک ہیں اس میں یہ ایک بہت بڑی نعمت کے طور پر چندن بوٹی کو جانا جاتا ہے. ہائپر ٹینشن کا ایک بڑا ہی زبردست علاج ہے یہ. بلڈ پریشر آپ کا ہائی بلڈ پریشر ہے, اس میں اگر آپ اسے لیتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ فائدہ ہے. نیکسٹ اس کا بینیفٹ ہے سرا. سرا کہتے ہیں ایپیلیپسی. ایپیلیپسی جو ہے اس میں بھی اس کو یہ مستعمل ہے اور یہ اس کے علاج کے لیے اس کو یوز کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ اس کا نیکسٹ جو ہے کی بینیفٹ ہے وہ ہے اختراق الرحم. ہسٹیریا جسے ہم کہتے ہیں, اس میں بھی اس کے کافی فائدے سامنے آئے ہیں. نوجوانوں میں اس کا جو کی بینیفٹ ہے, جو بہت زیادہ فائدہ ہے, وہ ہے ذکاوت حس میں. ذکاوت حس میں یہ بہت زیادہ, میں نے بتایا پہلے بھی آپ کو کہ یہ جو گرم مزاج والے لوگ ہیں جن کو بہت زیادہ ہر وقت گرمی فیل ہوتی ہے, چاہے وہ وجود میں فیل ہوتی ہے, چاہے ہاتھوں میں, پاؤں میں, سر میں, اس طرح ہر وقت کانوں سے سائیں سائیں کی آواز آتی ہے, تو ان کے لیے بہت زبردست یہ ایک میڈیسن ہے. ہائپر سینسٹیوٹی جو ہوتی ہے, ہائپر سینسٹیوٹس جن نوجوانوں میں پائی جاتے ہیں, عموماً جوانوں کا یہی مسئلہ ہے کہ چلتے پھرتے, بیٹھتے اٹھتے ان کو ڈراپس آتے ہیں. ذکاوت حس بڑی ہوئی, اس کو یہ کنٹرول کرنے میں چندن بوٹی کا اپنا کوئی ثانی نہیں ہے. تو اس کے نیکسٹ جو بینیفٹ ہے اس میں اگر بات کریں تو یہ منوم بھی ہے. یہ آپ کو نیند لانے میں بڑی معاونت کرتی ہے. اور آپ کو اگر سحر کا مسئلہ ہے, انسومینیا کا مسئلہ ہے, آپ کو نیند نہیں آتی ہے, تو یہ منوم کے طور پر بڑا زبردست ہمارے پاس میڈیسن ہے. اس کو آپ یوز کریں تو آپ کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے. تو آخری بینیفٹ, اس کے بینیفٹ تو بہت سارے ہیں لیکن میں آپ کو جو کی بینیفٹس ہیں جو چیدہ ہے وہی بتا رہا ہوں. تو وہ یہ ہے, وہ وجع المفاصل, آپ کو جوڑوں کے درد میں بھی یہ کارآمد ہے. اس کو ہم لیتے ہیں تو ہمیں نہ صرف بلڈ پریشر ٹھیک ہوتا ہے, ذکاوت حس کو ٹھیک کرتا ہے, منوم بھی ہے, اور یہ ہمارے جو جسم میں جوڑوں میں درد جو ہے اس کو بھی یہ ٹھیک کرتا ہے. تو آئیے اب بات کرتے ہیں کہ کتنی مقدار خوراک ہے اور کتنا ہم اس کو لے سکتے ہیں. تو اس کو 500 mg جو ہے مارننگ اور ایوننگ جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں. یہ آپ اس کو سنگل ریمیڈی کے طور پہ بھی لے سکتے ہیں, اور اس سے کچھ مرکبات جو ہے مارکیٹ میں اویلیبل ہیں, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جیسے کہ میں نے بتایا اس کا صحرا جو ہے ڈاکٹر سلیم الزمان صدیقی صاحب نے تحقیق کی اس کی, اور ڈاکٹر حکیم اجمل صاحب نے جو ہے اس کو ریڈیوس کروایا, اور اجملین کے نام سے اس کا مرکب جو ہے ہماری جتنے بھی ہربل سٹورز ہیں ان پہ اویلیبل ہے. ہومیوپیتھک میں اگر بات کریں تو راولفلیا کیو کے نام سے جو ہے میڈیسن جو ہے ڈراپس کی صورت میں ہومیوپیتھک سٹور پہ اویلیبل ہے, جو کہ اسی پرپز جو میں نے سارے آپ کو اس کے بینیفٹس بتائے اور وہ اس کے لیے یوز کرواتے ہیں. تو یہ تھے اس کے استعمال. کچھ ذاتی میرے ایکسپیرینس ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اگر آپ اس کا مرکب بنا لیں خود اپنے گھر میں, بلڈ پریشر کے لیے آپ اسے یوز کریں تو آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ ملنے والے ہیں. شوگر والے بھی یوز کر سکتے ہیں, دوسرے لوگ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ چندن بوٹی لیجیے. فار ایگزامپل آپ نے اس کو 100 گرام لیا, 100 گرام ہی آپ نے چھوٹی الائچی جو ہے اسمال کارڈاموم جو ہے اس کو لینا ہے. تیسری چیز جو ہے وہ فلفل سیاہ ہے. کالی مرچ جو ہے اس کو بھی آپ 50 گرامز میں لیجیے. دونوں چیزیں آپ 100 گرام میں لیں گے, اور فلفل سیاہ جو ہے اس کو آپ 50 گرام لیں گے. ان کا صفوف کر لیں, پاؤڈر کر لیں, کیپسول میں لے لیں, چاہے ڈائریکٹ بھی آپ لے سکتے ہیں, قہوہ بھی بنا سکتے ہیں. تو 500 mg جو ہے اس کی مقدار خوراک ہے, آپ اس کو لیں گے تو بلڈ پریشر آپ کا ہمیشہ کے لیے ٹھیک رہے گا, اور آپ کو کافی سودنگ ایفیکٹ ملیں گے اس کے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کیجیے.
عوام الناس کی بھلائی کے لیے اس کو آپ سیو کریں، لوگوں میں پہنچائیں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔